شخصیت تھا۔ پر بھی اسی نے قائل کیا تھا۔ اس نے بلغاریہ کے اس میڈیکل گروپ کو چھڑوانے میں بھی بڑی مدد کی تھی جس پر بچوں کو ایڈز کے ٹیکے لگانے کا الزام تھا۔ برلن نائٹ کلب اور لاکروبی دھماکے کے متاثرین کو معاوضہ بھی اسی کے حکم سے جاری ہوا تھا۔ اب میں آپ کو اس کی تازہ ترین تصویریں دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ سیف الاسلام 3 ماہ پہلے لیبیا کے چھوٹے سے قصبے اباری میں چھپ گیا۔ یہ 2 دن پہلے 19 نومبر کو قصبے کے ایک ایسے کمرے سے برآمد ہوا جس میں باتھ روم تک نہیں تھا، اور یہ بدبودار پرانے کمبل میں لپٹا تھا۔ اس کی انگلیوں پر پلستر چڑھا ہوا تھا، اور یہ پلستر بھی اس نے خود چڑھایا تھا کیونکہ اسے ڈاکٹر تک کی سہولت حاصل نہیں تھی۔ یہ سیف الاسلام اس وقت لیبیا کی موجودہ حکومت کے قبضے میں ہے، اور پوری دنیا میں کوئی شخص اس شخص کو پناہ دینے کے لیے تیار نہیں جو 3 ماہ پہلے تک ملکہ برطانیہ کا شاہی مہمان بنتا تھا اور ٹونی بلیر اسے مائی فرینڈ کہتا تھا، اور پیرس کی کمپنی اس کے لیے خصوصی خوشبو ایجاد کرتی تھی۔ یہ ہے سوال، اور یہ تصویر دنیا کے ان تمام حکمرانوں اور ان کے خاندانوں کے لیے عبرت کا سبق ہے جو اقتدار کو سب کچھ سمجھ لیتے ہیں، اور جو اس زوم میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ ان کے اقتدار کا درخت ہمیشہ سبز رہے گا۔ یہ تصویر دنیا بھر کے حکمرانوں سے چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے کہ جو حکمران عوام کا اعتماد کھو دیتے ہیں ان کا یہ انجام ہوتا ہے۔